حقیقت میں ہماری زندگی کے بعد ہماری موت اتنا بڑا تحفہ ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے ہم گناہگار ہیں، زندگی میں کرم شاید نہ ہو، حضور کا دیدار نہ جاگدی آنکھوں سے ہو نہ خواب میں ہو، لیکن یہ کنفرم ہے کہ مرنے کے بعد حضور قبر میں تشریف لائیں گے۔ فرشتے بولیں گے من ربو کا ماں دینو کا ماں کونتا تقولو فی اکی حاضر رجل، حضور کی زیارت ہوگی اور سوال ہوگا ان کے بارے میں دنیا میں کیا کہا کرتا تھا۔ تو جب حضور قبر میں آئیں گے، جو حضور کا عاشق ہوگا، حضور پہ درود پڑھنے والا ہوگا، سلام بھیجنے والا ہوگا، آپ کی نعت خوانی کرنے والا ہوگا، آپ سے محبت کرنے والا ہوگا، وہ کہو فرشتو تم مجھ سے پوچھتے ہو یہ کون ہے؟ ارے سن لو، میں تو یہاں آیا ہی ان کے لیے ہوں، ارے قبر میں سرکار آئیں تو میں قدموں پر گروں، گھر فرشتے بھی اٹھا تو میں ان سے یوں کہوں اب تو پائے ناز سے میں اے فرشتوں کیوں اٹھوں، ارے مر کے پہنچا ہوں یہاں اس دل ربا کے واسطے۔